काले जादू की लगी हुई बंदिश की निशानियाँ जिस घर पर या जिस बंदे पर या जिसके कारोबार पर बंदिश हो जाती है वो काले जादू की बंदिश है। तो उसके सिम्टम क्या होंगे, वो हमें किस तरह पहचान सकते हैं और वो कितनी ख़तरनाक हो सकती है और वो कितनी पुरानी होगी तो क्या नुकसान दे सकती है। आज इस वीडियो में आपको जादू जैसी वो अलामात बताऊंगा जो बंदिश में तमाम ऐसे ख़तरनाक मरहलों से गुज़रना पड़ता है जो हम कभी भी तसव्वुर नहीं कर सकते। लोग समझते हैं साया, जादू, जिन्नात का हमला सबसे ख़तरनाक होता है, लेकिन यहाँ पर बंदिश कितनी ख़तरनाक हो सकती है वो आपको वाज़े पता चल जाएगा। जादू से ज़्यादा ख़तरनाक बंदिश कैसी होती है वो मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहली बात तो ये जानें कि जो लोग गाड़ियों में घूमते हैं, जो लोग महलों में बसते हैं, वो इस कदर और इतनी जल्दी रोड पर आते हैं कि देखते देखते उनको कुछ समझ में नहीं आता कि हम महलों में बसने वाले रोड पर कैसे आ गए। इस कदर उनके कारोबार तबाह कर दिए जाते हैं। तो ये चीज़ें देख सकते हैं आप और इस महसूस भी कर सकते हैं कि जो महलों में बसने वाले बंदे रोड पर ला सकती है तो वो क्या कुछ कर सकती है। दूसरी बात ये है कि बंदिश बहुत सारी तरीक़ों से लगती है। बंदिश सिफली के मामलात में भी लगती है, ये नूरी में भी लगती है और ये काले जादू में भी लगती है। ये अमले मकूस किसी भी अमल से भी लग सकती है। आया कि हम काली को ले लें, भैरो, हनुमान, नारसिंह, दयाला, सूर सिंह, कोई भी लूना चमारी को ले लें, दयाला ले लें, किसी भी ऐसी फ़िरके को ले लें, इनमें से किसी का कोई भी बंदिश लगा दी जाए तो उसमें आया कि हम किस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं तो वो उसी हिसाब से वही चीज़ें उसके ऊपर एक्टिव हो जाती हैं। तो वो जाके इंसान के कारोबार को या जिस्म को या उसके जिस काम को कहा गया है या जिसको टारगेट किया गया है उस काम को जाके जकड़ लेता है। मतलब हम किसी की औलाद बंदिश करते हैं तो वो चाहे तो उसका कोई कपड़ा मिल जाए, उसकी मिट्टी मिल जाए, कुछ उसको पिला दिया जाए या वैसे तसव्वुर कर दिया जाए या घर में फेंक दिया जाए या कब्रिस्तान में दफना दिया जाए, जो भी मामलात कर दिया जाए तो वो उसको इस कदर वो चीज़ एक्टिव होकर जकड़ लेती है। पहली बात तो ये कि उसकी जितनी भी मामलात मियाँ बीवी वाले वो बिगड़ जाते हैं तो ख्वाहिशात भी जितनी होती है वो ख़त्म हो जाती है। अगर वो ख्वाहिशात भी उसकी ज़ाहिर रहे तो फिर ये मामला होता है उसको कभी भी औलाद की तरफ आया ही नहीं जाएगा। अगर होगी तो वो ज़ाया हो जाएगी या वक्त से पहले गिर जाएगी या ऐसे होकर गुजर जाएगी और ऐसे तोड़ कभी भी नहीं चढ़ेगी और मामलात उससे पहले ही ख़राब रहेंगे। दूसरी बात ये है कि जिसके कारोबार इस कदर रूज पर होते हैं उसके ज़्यादा हासिल लोग होते हैं, क्योंकि यहाँ पर लोग अपनों से ज़्यादा इस चीज़ को भूल जाते हैं कि हम जिसको अपने राज बताते हैं या कामयाबी की तरफ उसको राज बताते हैं तो वो ज़्यादा हसद हो जाती है। तो हसद की बुनियाद पर लोग किसी की कामयाबी नहीं बर्दाश्त कर सकते। तो जो लोग महलों में बसते हैं फिर वो अपनी गलतियों से इस तरह गिरते हैं कि जो लोगों को बताया होता है उसके ने कि ये मेरे पास है तो लोग फिर उसके पीछे लग जाते हैं जादू टोने की वजह से कि इसको कैसे गिराया जाए, ये हमसे आगे कैसे गुजर रहा है। तो ये चीज़ों को लेकर फिर वो लोग बर्बाद हो जाते हैं, फिर उनको संभलने का मौका भी नहीं मिलता। वो आस्ता आस्ता मौत की तरफ इसी वजह से जाते हैं क्योंकि उसकी हसद बढ़ जाती है कि इसको गिराना है। अब कैसे गिराना है वो सब मिलकर उसके पीछे लग जाते हैं। तो जो चीज़ें हम दिखावाबाजी के लिए फिर करते हैं इसी जगह से हम गलतियों से मार खाते हैं। तो फिर जो महलों में बसने वाले लोग होते हैं ना उनकी हसद इसीलिए ज़्यादा है कि उनके ऊपर जादू टोने के मामलात करवाते हैं। तो फिर जब जादू टोना उसके ऊपर हो जाता है तो फिर उनको संभलने का मौका नहीं होता। क्यों? हम इस तरफ आने से पहले हम डॉक्टर की तरफ जाते हैं कि शायद हमें कोई प्रॉब्लम है, उतनी देर ये जड़ें अपनी मजबूत कर जाता है। जब अपनी जड़ें मजबूत कर जाता है तो फिर हमें कोई अकल आती है। तो उससे पहले जो हमें वैसे ही लोग इस तरह के मिलते हैं कि जो अभी तक वो टाइम वेस्ट करते रहते हैं और जो फिर कुछ मिल जाता है वो इस तरह मामलात को करता है कि जो वक़्त लेकर कुछ थोड़ा सा पुराना मामला हो जाता है तो उसको फिर उतनी देर वो बहुत टाइम मिल जाता है, ठीक है। तो वो उतनी देर बहुत ज़्यादा जड़ें अपनी मजबूत कर जाता है। तो जहाँ पर फिर वो होता है वो वहाँ से उतनी देर को नीचे खुद ब खुद ही आ जाता है, यानी कि उसके कारोबार तबाह हो जाते हैं, कारोबार भी तबाह हो जाते हैं, औलाद से भी बेऔलाद हो जाता है बंदा, घर से भी घर बेघर हो जाता है, ठीक है ना। तो उसकी सेहत भी ख़राब हो जाती है, उसके मामला सारे ख़राब हो जाते हैं। दूसरी बात ये है कि जो किसी घर के ऊपर कर दिया जाए
پہلی بات تو یہ ہے کہ اس گھر میں رہنے کو دل نہیں کر دے گا. اگر دل کرے گا تو وہاں پر جتنے لوگ رہنے والے ہوں گے ان میں آپس میں جھگڑا ہی رہے گا, وہ کبھی بھی سکون سے نہیں رہ پائیں گے. اگر وہ پھر کوشش کریں گے کہ ہم سکون سے رہیں, پھر ان میں یہ یاد رکھیں, یہ لازم ہوگا کہ ان میں گھر میں کبھی بھی سکون کی زندگی نہیں ہوگی. کوئی نہ کوئی بیماری اس گھر سے کبھی نہیں نکل سکتی. ایک تو ہوتا ہے نا کہ سارے لوگ ایک ٹائم پر ٹھیک ہو گئے, تو ایسا تو بالکل ہی نہیں ہوگا. کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کو بیماری لازم ہوگی. یہ اکثر ہوتا ہے کہ کوئی بندہ مہینہ میں بیمار رہے تو وہ تو عرصہ دراز چلتا رہتا ہے کام, تو اس کو کہتے ہیں بندش. پھر ایسے بھی میں نے لوگ دیکھے ہیں, ایسے بھی میں نے گھر دیکھے ہیں کہ جن کے رشتے ہوئے ہوئے ٹوٹ جاتے ہیں. وہ لوگ جتنے مرضی اپنے آپ کو انٹیلیجنٹ سمجھیں, ان کے رشتے ہی نہیں ہوتے. یہ تو کنفرم ہے. بچیاں بھی کنواری بیٹھ رہتی ہیں, بچے بھی جو ہے وہ بھی کنوارے رہتے ہیں. وہ جتنا مرضی کوشش کر لیں, جتنا مرضی وہ ٹیلنٹڈ ہوں, جتنا مرضی پیسہ ہو, جتنا مرضی وہ کوشش کر لیں, وہ ثواب بھی نہیں بنے گا. یہ تو ہے بندش کی علامات. اچھا, اس میں خطرناک کون سی ہیں؟ خطرناک یہ ہیں کہ جو صحت پر بندش لگا دی جاتی ہے کہ اس بندے کو مار دیا جائے, یا اس بندے کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, یا اس بندے کو بیماری یہ لگ جائے, تو وہ اس کو اسی ٹارگٹ کے حساب سے کی جاتی ہے. پھر وہ بندہ کسی کام کو اس چیز کے علاوہ کرتا ہے. مثال طور پہ یہ اگر بندش کر دی گئی کہ یہ بندہ بیمار رہے, تو وہ جس دن ٹھیک ہوگا, اگر وہ علاج کروائے گا تو تھوڑا ٹھیک ہوگا, تو اگر اپنے وقت سے پھر آئے گا تو اس سے زیادہ اس کو تکلیف ہوگی. اگر وہ کسی کام پر بندش لگائی تو اس کام پر جگہ میں جائے بھی, جہاں بھی جائے گا, یا کوشش کرے گا کہ میں دوبارہ کروں اس کام کو, تو اس کو ایسے لگے گا کہ میرے جسم سے جان نکلتی ہے, مجھے گھبراہٹ پیدا ہوتی ہے. تو وہاں پر بہت سارے معاملات گڑبڑ ہو جاتے ہیں. پھر اس کی وجہ سے کبھی بھی صحت ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی. ٹرک چلتے ہوئے جاتے ہیں تو ایکسیڈنٹ لگ جاتی ہیں, گاڑیاں جاتی ہیں تو ایکسیڈنٹ لگ جاتی ہیں. تو یہ چیزیں بھی ہم کہتے ہیں کہ بندش کوئی ایسی چیز ہے جو کڑا مار دیتے ہیں. دیکھیں, ایک چیز ہے جادو ہی اسے بولا جاتا ہے. یہ اس کے ساتھ بھی بلیک کی چیزیں ہوتی ہیں, اس کے ساتھ بھی وہی معاملات کرتی ہیں جو کاڑے میں ہوتی ہیں. تو جو کاڑے کی چیزیں ہوتی ہیں وہ کبھی بھی خیر خواہ نہیں ہوتی, وہ آپ کا ہمیشہ غلیظت کی طرف ہی جائیں گی. ٹھیک ہے نا. اچھا, پھر ایسے معاملات ہوتے ہیں جو مرد ہوتے ہیں وہ عورتوں کی طرف اطلاق کر جاتے ہیں, اور جو عورتیں ہوتی ہیں وہ مردوں کی طرف اطلاق کر جاتی ہیں. مطلب میرے بات کرنے کا یہ ہے کہ مرد کبھی ایسا بھی معاملات ہوتے ہیں وہ بالکل نامرد ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. عورتیں ایسی ہوتی ہیں ان کی وہ جنسی ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو مردوں کا بھی شعور ختم ہو جاتا ہے. تو یہ معاملہ بھی ان میں پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. پھر ایک سب سے بڑی خاص چیز یہ ہے کہ جس گھر میں جتنے کپڑے ہوتے ہیں نا, اچھا ایک تو پہننا عجیب ہوتا ہے نا, ان کپڑوں میں عجیب سی سمیل رہے گی, کبھی نہیں سمیل جائے گی اس گھر سے. گھر سے تو کبھی نہ کبھی سمیل آئے گی, کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی بھی چلیں ایک جو چیز ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے آ جاتی ہے, لیکن اس کے کپڑوں میں لازم آئے گی. پھر کپڑوں میں سوراخ ہو جاتے ہیں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ گھر میں جو جانور ہوتے ہیں نا وہ بیمار ہو جائیں گے, وہ مرنا شروع ہو جائیں گی. کبھی بھی اس گھر میں پھر جانور سمبت نہیں رہے گا. ایک تو یہ بھی اس کی علامت ہے. ٹھیک ہے نا. پھر شادی نہیں ہوگی, صحت ٹھیک نہیں ہوگی, کاروبار کبھی نہیں چلے. یہ جادو سے تقریباً 70% زیادہ یہ خطرناک بندش ہوتی ہے. جادو آپ کی صحت پر اثر کرتا ہے, بندش آپ کے تمام قوتوں پر طاقت رکھتا ہے. بندش میں کیا کام آئے گا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ آپ کے کاروبار کے نظریے ہی بند کر دے گا. تو جب کاروبار ہی نظریے بند ہو جائیں گے تو آپ کو ظاہری سی بات ہے خود بخود ہی ٹینشن رہے گی, دماغ جکڑا جائے گا. پڑھائی بچے کرتے ہیں تو وہ کبھی بھی ان کا دھیان نہیں جائے گا. ماں باپ سے جھگڑا کریں گے, بدتمیزیاں کریں گے. اولاد ایسی قوتوں پر آ جاتی ہے کہ گھر سے بھاگ جاتی ہیں کہ ہم ادھر رہنا نہیں پسند کرتے, گھر چھوڑ جاتی ہیں. بیوی بندے کو چھوڑ جاتی ہے, بندہ بیوی کو چھوڑ جاتا ہے, کیونکہ ان کے ساتھ بندش ہے, ٹکنے نہیں دے گی کچھ چیز. تو یہ معاملات جتنے بھی بندش ہے سب سے زیادہ خطرناک ہے. تو اس کو کھولنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ ٹونوں ٹوٹکوں سے نہیں کھلتی, اس کا پراپرٹ ہی علاج ہوتا ہے. کیوں؟ ایک چیز ایسی ہے کہ جو خود کھینچے سے ٹوٹ جاتی ہے, ایک ہتھوڑوں سے ٹوٹتی ہے, ایک آری چلانے سے ٹوٹتی ہے. تو یہی وہی صاحب ہے. اب کس طرح کی نالج ہے, کس طرح کی اس کی طاقت ہے, کتنی پرانی ہے, کب ہے اور کس لیے ہے, تو یہ لازم ہے ان چیزوں کو جاننا اور ان چیزوں کو توڑنا. تو یہ بندش جو ہے یہ جادو سے زیادہ خطرناک ہے. جادو تو آپ کی صحت پر اثر کرے گا, وہ کبھی نہ کبھی ٹھیک ہو جائے گا, لیکن یہ توڑنی سب سے مشکل ہے, اور یہ ہر کسی کو توڑنی بھی نہیں آتی. یہ بھی یاد رکھیے گا.
ہے۔